पाकिस्तान ने आलमी अमन का परचम थाम लिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ सऊदी अरब और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ईरान पहुंच गए। फील्ड मार्शल की क़यादत में पाकिस्तान का आला सतह का वफ़द ईरान पहुंचा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी आला सतह के वफ़द में शामिल। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने फील्ड मार्शल का इस्तक़बाल किया। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल का दौरा मसालिहती कोशिशों का हिस्सा है। मुज़ाकरात के दूसरे दौर पर बात हुई। आलमी अमन के लिए पाकिस्तानी क़यादत की कोशिशें तेज। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज सऊदी अरब में मौजूद। सऊदी वली-ए-अहद मोहम्मद बिन सलमान से कुछ देर बाद मुलाकात होगी। मुलाकात ईरान का मुज़ाकरात और मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर तफसीली बात होगी। वज़ीर-ए-आज़म दौरा सऊदी अरब के बाद कतर और तुर्किया भी जाएंगे। शहबाज शरीफ अमीर कतर और तुर्क सदर तैयब उर्दवान से भी मिलेंगे। मुज़ाकरात का अगला मरहला मुमकिना तौर पर इस्लामाबाद में होगा। तर्जमान व्हाइट हाउस कैरोलाइन लिविट की प्रेस ब्रीफिंग। कहा, ईरान के साथ मुज़ाकरात में पाकिस्तान वाहिद सालिस है। ईरान के साथ बातचीत नतीजा खेज और जारी है। जंगबंदी में पाकिस्तान की सालिसी की कोशिशों को सराहते हैं। अब मुज़ाकरात मुकम्मल जंगबंदी के लिए होंगे। तर्जमान ईरानी वज़ारत ख़ारिजा इस्माइल वक़ाई कहते हैं, पाकिस्तान के ज़रिए अमेरिका से बातचीत हो रही है। इस्लामाबाद में मुज़ाकरात में पाबंदियां हटाने पर बात हुई। नुकसानात के अज़ाले पर भी बात हुई थी। ईरान को एटमी हथियारों में कोई दिलचस्पी नहीं। ये कहना कि ईरान चंद रोज़ में एटम बम बना लेगा कतई गलत है। ईरान जंग खत्म होने के करीब है। ईरान बहुत शिद्दत से मुआहिदा चाहता है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का फॉक्स न्यूज से गुफ्तगू में दावा। कहा, सीज फायर में तोसी पर गौर नहीं कर रहे, शायद तोसी की जरूरत ना पड़े। ईरानी हमलों पर खलीजी मुल्कों को धचका लगा। इन मुल्कों को हमले की तवक्को नहीं थी। मुदाखलत न करता तो इस वक्त ईरान जौहरी हथियार बना चुका होता। ईरान की एटमी ताकत बनने से आलमी तवाज़ुन मुतासिर होता। जंग नहीं चाहते, मुज़ाकरात पर तैयार हैं। ईरानी सदर मसूद पज़ेशकियान का वाशिंगटन को पैगाम। कहा, ईरान को सरेंडर करने पर मजबूर करने की हर कोशिश नाकाम होगी। ईरान खित्ते में जंग या अदम इस्तेहकाम नहीं चाहता। ईरान को चुकाने की कोई भी कोशिश नाकाम होगी। ईरान से मुज़ाकरात जारी हैं। सदर ट्रंप छोटी नहीं जामे डील चाहते हैं, इसलिए अभी डील नहीं हो सकी। नायब अमरीकी सदर JD वेंस का यूनिवर्सिटी ऑफ जॉर्जिया में तकरीब से खिताब। कहा, ईरान से दहाइयों पर मुहित बदएतमादी फौरी खत्म नहीं हो सकती। 49 में आला सतह के अमरीका ईरान मुज़ाकरात नहीं हुए। ईरान ने जंगी नुकसानात की तलाफी के लिए अमरीका से $270 अरब मुआवजा मांग लिया। अमरीका के साथ मुज़ाकरात दोबारा शुरू हो रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरानी एलची का बयान। अमरीका ईरान के होने वाले नुकसानात का माली अज़ाला करे। हमलों के लिए 5 इलाक़ाई ममालिक की सरजमीन इस्तेमाल हुई, वो भी जिम्मेदार हैं। ईरान अमरीका में सीज़ फायर के बाद मुत्तहिदा अरब अमारात और ईरान में पहला राब्ता। अरब मीडिया के मुताबिक UAE के नायब सदर और ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर की टेलीफोन पर बातचीत हुई। दोनों रहनुमाओं ने खित्ते की सूरत हाल और कशीदगी कम करने पर तबादला ख्याल किया। ईरान अमरीका जंगबंदी को बरकरार रखा जाए, तनाज़ात के सिफारती हल पर जोर देते हैं। चीनी वज़ारत ख़ारजा का कहना है कि तनाज़े के खात्मे के लिए साज़गार कोशिशों का खैर मकदम करते हैं। चीन की मुनसिफाना और मुतवाज़न सालिसी का किरदार अदा करने पर पाकिस्तान की भरपूर तारीफ। जंगबंदी कराने पर पाकिस्तान के किरदार को सराहते हैं। अब नायब हुर्मुज़ में फौरी बहरी आमदोरफ्त बहाल की जाए, कतर का मुतालबा। तर्जुमान कतरी वज़ारत ख़ारजा माजिदुल अंसारी ने कहा कि अब नायब हुर्मुज़ को किसी भी इश्तियाल अंगेज़ इक़दाम से नुकसान नहीं पहुँचना चाहिए। अब नायब हुर्मुज़ की बंदिश और इसका सियासी इस्तेमाल नाकाबिले कबूल है। अमरीका ईरान मुज़ाकरात में नए सालिस की ज़रूरत नहीं। जंगबंदी के बाद से ईरान ने कतर पर हमले नहीं किए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है, अपना हरमुज़ मुस्तकिल बुनियादों पर खुलवा रहे हैं। हमारे इस इक़दाम पर चीन बहुत खुश है। ये काम पूरी दुनिया के लिए कर रहे हैं।
اب آبنائے ہرمز دوبارہ کبھی بند نہیں ہوگی۔ چین بدلے میں ایران کو ہتھیار نہ دینے پر تیار ہے۔ اگلے چند ہفتوں میں چین جاؤں گا، چینی صدر شی جن پنگ مجھے گلے ملیں گے۔ امریکہ کی بحری ناکہ بندی کے خلاف ایران کا بڑا اعلان۔ خلیج فارس، بحیرہ احمر، بحیرہ عمان کی تجارتی گزرگاہیں بند کرنے کی دھمکی دے دی۔ ایرانی فوجی حکام نے کہا ہے کہ قومی خود مختاری اور مفادات پر کوئی سمجھوتا نہیں۔ خلیج فارس اور بحیرہ احمر کو تجارتی نقل و حمل کے لیے بند کر دیں گے۔ امریکہ کی ایران پر معاہدے کے لیے دباؤ ڈالنے کی نئی چال۔ امریکہ کا مشرق وسطیٰ میں مزید ہزاروں فوجی بھیجنے کا فیصلہ۔ واشنگٹن پوسٹ کے مطابق مشرق وسطیٰ بھیجی جانے والی افواج میں تقریباً 6000 فوجی شامل ہیں۔ مزید 4200 فوجیوں کی آمد بھی رواں ماہ کے آخر تک متوقع ہے۔ جنگ بندی برقرار نہ رہ سکی تو ایران پر مزید فضائی حملے یا زمینی کارروائیاں کی جا سکتی ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا چینی صدر شی جن پنگ کو خط۔ ٹرمپ نے شکوہ کیا کہ چین ایران کو اسلحہ بھیج رہا ہے۔ چین ایسا نہ کرے۔ جوابی خط میں چینی صدر نے تردید کر دی، چین ایران کو ہتھیار فراہم نہیں کر رہا۔ عالمی منڈی میں خام تیل مزید سستا ہو گیا۔ برنٹ خام تیل $95 فی بیرل پر آ گیا۔ WTI $91 فی بیرل میں بکنے لگا۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ 2900 پوائنٹس کا اضافہ۔ اسرائیل اور لبنان مذاکرات میں اہم پیش رفت۔ فریقین براہ راست مذاکرات پر رضامند ہو گئے۔ امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے کہ فریقین نے باہمی طور پر طے شدہ وقت اور مقام پر براہ راست مذاکرات شروع کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ امید ہے مذاکرات ایک امن معاہدے تک پہنچیں گے۔ ایک طرف مذاکرات، دوسری جانب لبنان پر حملے جاری۔ اسرائیل کے جنوبی لبنان پر تازہ بمباری میں مزید 17 افراد شہید، متعدد زخمی ہو گئے۔ عرب ٹی وی کے مطابق جنوبی لبنان کے قصبے انصاریہ پر بمباری میں 5 افراد شہید ہوئے۔ قدموس میں ملبے سے 4 افراد کی لاشیں نکال لی گئیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا کراچی میں چینی قونصلیٹ کا دورہ۔ پاک چین دو طرفہ تعاون، سرمایہ کاری کے فروغ اور سیکورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ وزیر داخلہ کی چینی کاروباری شخصیات کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی یقین دہانی۔ محسن نقوی نے کہا کہ چینی سرمایہ کاروں کو ہر سطح پر سہولتیں فراہم کی جائیں گی، چاہتے ہیں پاکستان میں زیادہ سے زیادہ چینی سرمایہ کاری کرے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی ملاقات۔ ملک میں امن و امان اور خطے میں جاری کشیدگی پر تبادلہ خیال۔ باہمی دلچسپی کے امور اور سیکورٹی معاملات پر بھی گفتگو ہوئی۔ محسن نقوی نے کہا کہ ملک میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے ضروری اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ مراد علی شاہ نے کہا کہ خطے کے موجودہ حالات میں قومی یکجہتی ناگزیر ہے۔ سعودی عرب کا پاکستان کے لیے $3 ارب کی اضافی مالی معاونت کا اعلان۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی واشنگٹن میں میڈیا سے گفتگو۔ کہا سعودی حکومت سے $3 ارب کی سپورٹ اگلے ہفتے تک مل جائے گی۔ پہلے سے موجود $5 ارب کے ڈپازٹ کی مدت میں توسیع کر دی گئی۔ پاکستان کے زر مبادلہ ذخائر میں بہتری آئے گی۔ IMF سے $1 ارب 21 کروڑ کی اگلی قسط اپریل میں ملنے کی توقع ہے۔ وزارت توانائی کی نااہلی و نالائقی۔ ملک بھر میں لوڈ شیڈنگ کا جن بوتل سے باہر آ گیا۔ چھوٹے بڑے شہروں میں بجلی گھنٹوں گل رہنے لگی۔ رات اور دن کے اوقات میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 10 سے 12 گھنٹے ہو گیا۔ شہری شدید اذیت کا شکار۔ معمولات زندگی شدید متاثر، کاروبار ٹھپ ہو گئے۔ محدود اوقات کار کے باوجود لوڈ شیڈنگ پر تاجر برادری پریشان۔ شیڈیول سے زائد بجلی بند رہنے سے متعلق 24 نیوز کی خبر پر پاور ڈویژن کا نوٹس۔ پاور ڈویژن نے بجلی کی اضافی لوڈ شیڈنگ پر معذرت کر لی۔ بجلی تقسیم کار کمپنیوں نے اعلانیے سے بھی زیادہ لوڈ شیڈنگ کا اعتراف کر لیا۔ کہا ڈیموں سے پانی کے اخراج میں اضافے کا امکان ہے، جس سے پیداوار بھی بڑھے گی۔ لاہور میں بجلی اور گیس کی بدترین لوڈ شیڈنگ۔ شہری گیس کو ترس گئے۔
2 وقت کا کھانا پکانا امتحان بن گیا، گیس کے انتظار میں نظریں گھڑیوں پر جما لی، رہی صحیح کسر، گیس کم پریشر نے پوری کر دی۔ جوہر ٹاؤن کرامت کالونی کے مکینوں کا گیس بحران کے خلاف احتجاج، مظاہرین کا گیس کی بلا تعطل فراہمی یقینی بنانے کا مطالبہ۔ میاں نواز شریف کا لاہور میں نیلا گنبد زیر زمین پارکنگ پلازے کا دورہ، نواز شریف کو نیلا گنبد منصوبے پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ سربراہ نون لیگ نے ترقیاتی کاموں کے اہداف کا ٹائم لائن کے مطابق جائزہ لیا، ترقیاتی کام کا معیار 100% یقینی بنانے کی ہدایت۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی کا پی ایس ایل کی ٹیموں کے اعزاز میں عشائیہ، چیئرمین پی سی بی نے فردن مہمانوں کا شکریہ ادا کیا اور تمام ٹیموں کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ وسیم اکرم، انضمام الحق، مصباح الحق، سرفراز احمد اور دیگر شخصیات بھی تقریب میں شریک ہوئیں۔ تمام سٹیک ہولڈرز کا پی ایس ایل کو کامیاب بنانے کے عزم کا اعادہ۔ اور پی ایس ایل میں پشاور زلمی کی ایک اور جیت، کوئٹہ گلیڈیٹرز کو 8 وکٹوں سے شکست دے دی۔ گلیڈیٹرز نے پہلے کھیلتے ہوئے 154 رنز بنائے، بابر اعظم کی 71 رنز کی ناقابل شکست اننگز۔